अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तनीस फातिमा और मैं एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। एक ऐसा देओकामत शख्स जिसे देखकर 80,000 का लश्कर सहम गया, तारीख का वो कद आवर इंसान जिसका सामना करने की जुर्रत बड़े बड़े सूरमा में ना थी। एक गरीब चरवाहे ने उसे एक वार में कैसे पिछाड़ दिया। वो चरवाहा कौन था और उस देव का खात्मा कैसे हुआ? कदीम सहीफों, रिवायतों और तारीख में ऐसे इंसानों का जिक्र मिलता है जो पहाड़ों जैसी बुलंद कदोकामत रखते थे, जिन्हें हम आज जायंट्स कहते हैं, जिनमें कौमे आद, औज बिन उनक, जब्बारीन और नसीलियम जैसे नाम मशहूर हैं। ये देव दरअसल कोई एक मखलूक नहीं बल्कि इंसानों की तरह खदोखाल और बनावट के मालिक थे। बाज़ लोगों ने लिखा है कि ये देव हैकल लोग दरअसल किसी माफोकुल फितरत मखलूक और इंसान के बाहमी ताल्लुकात से पैदा हुए थे। इन्हीं जायंट्स में एक नाम जालूत का भी मिलता है, जिसका जिक्र कुरान पाक में तफसील से मौजूद है, जबकि बाइबल में इसे गोलियत के नाम से पुकारा गया है। जालूत के मुतालिक जानने से कबल हमें ये जानना होगा कि बनी इसराइल के हालात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कैसे थे। अहले फिरऔन के ज़ेरे असर रहकर बनी इसराइल नातवा हो चुके थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दानिशमंदाना रहबरी के नतीजे में इन्हें इस अफसोसनाक हालत से निजात मिली और इन्होंने कुदरत व अज़मत हासिल कर ली। इस पैगंबर अलैहिस्सलाम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें बहुत सी नेमतों से नवाजा। इन नेमतों में एक संदूक़े अहद भी था, जिसे ताबूते सकीना भी कहा जाता है। यहूदी उसे अपने लश्कर के आगे उठाए रखते थे, इससे उनमें एक तरह का सुकूने कल्ब और रूहानी ताकत पैदा होती थी। बनी इसराइल को ये कुदरत व अज़मत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद एक मुद्दत तक हासिल रही, लेकिन यही कामयाबियाँ और नेमतें रफ्ता रफ्ता उनके गुरूर व तकब्बुर का बाइस बन गई और वो कानून शिकनी करने लगे। इसके नतीजे में इन्हें फ़लस्तीनियों के हाथों शिकस्त उठाना पड़ी। वो अपनी कुदरत व अज़मत खो बैठे और संदूक़े अहद भी अपने हाथ से गवा बैठे। फिर इस कदर इंतशार और इख्तिलाफ का शिकार हो गए कि छोटे छोटे दुश्मन से भी दिफा के काबिल ना रहे। यहाँ तक कि दुश्मनों ने उनके बहुत से लोगों को उनकी सरजमीन से निकाल दिया। उस वक्त बनी इसराइल का निज़ाम यूँ चलता था कि एक बादशाह हुआ करता था और एक पैगंबर हुआ करता था जिसको नबूवत हासिल होती थी। और एक वक्त ऐसा आया कि उस वक्त बादशाह का राज न रहा और सिर्फ पैगंबर बाकी रहे। उस वक्त हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम की नबूवत का वक्त था। उस वक्त बनी इसराइल के पड़ोस में एक बर्बर कौम आबाद थी, जिसे कनानी या अमालका कहते थे। उन्होंने बनी इसराइल के इलाकों पर लूट मार और हमले करना शुरू कर दिए। ये बर्बर कौम फ़लस्तीन और मिस्र के साहली इलाकों में आबाद थे। उनका एक सरदार था जिसका नाम जालूत था। जालूत ने बनी इसराइल से ज़मीनें छीन कर उनको मगलूब कर दिया था। उनके बड़े बड़े सरदारों और सालेहीन को कैद कर दिया था। कौमे अमालका ने ताबूते सकीना भी बनी इसराइल से छीन लिया, जो यहूदियों के लिए एक बाबरकत संदूक थी। लिहाजा बनी इसराइल ने हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि आप किसी आदमी को हमारा बादशाह मुकर्रर कर दीजिए। आप अलैहिस्सलाम ने हुक्म खुदावंदी के मुताबिक तालूत को बादशाह बना दिया, जो बनी इसराइल में सबसे ज़्यादा ताकतवर और आलम थे, लेकिन बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। चमड़ा पकाकर और बकरियों को चराकर ज़िंदगी बसर किया करते थे। इस पर बनी इसराइल को एतराज़ हुआ कि तालूत शाही ख़ानदान से नहीं है, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज़्यादा बादशाहत के हकदार तो हम लोग हैं, क्योंकि हम लोग तो शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। इन तनाज़ात का जवाब देते हुए हज़रत शमूएल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने इसे तुम पर चुन लिया है
اور اسے علم اور جسم میں کشادگی عطا کی ہے، اور اللہ اپنا ملک جسے چاہے دے، اور اللہ وسعت والا علم والا ہے۔ اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس تابوت سکینہ واپس آ جائے، جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا سکون اور چین ہے۔ لہٰذا طالوت کے بادشاہ بننے کے بعد حضرت طالوت نے بنی اسرائیل کو جالوت کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کی دعوت دی۔ جب حضرت طالوت بنی اسرائیل کے لشکر کو لے کر اس ظالم جالوت سے مقابلے کے لیے بیت المقدس سے روانہ ہوئے تو ان کے لشکر کی اس طرح آزمائش ہوئی کہ راستے میں انہیں ایک نہر ملا۔ یہ نہر اردن اور فلسطین کے درمیان واقع تھا۔ انہیں اس وقت سخت پیاس بھی لگی ہوئی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ جو میرے بندے ہیں وہ اس نہر سے پانی نہ پئیں، اور جو اس سے پانی پیے گا وہ نافرمان ہو جائے گا، لیکن جو شدید پیاسا ہو انہیں یہ اجازت ہے کہ وہ ایک چلو اپنے ہاتھ سے پانی پی سکتے ہیں۔ اس سخت گرمی میں سامنے پانی موجود ہونے کے باوجود وہ دل بھر کر پانی نہ پی سکتے تھے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک سخت آزمائش تھی۔ جو نافرمان لوگ تھے وہ بے صبر ہو گئے اور خوب پانی پیا، جس سے ان کے ہونٹ سیاہ ہو گئے اور ان کی پیاس اور زیادہ بڑھ گئی۔ انہوں نے قوم عمالقہ سے لڑنے کی ہمت بھی کھو دی، جبکہ فرما بردار بندوں نے حکم کے مطابق صرف چلو پر پانی پیا۔ یہ ایک چلو پانی ہی ان کے لیے کافی ہو گیا اور ان کی پیاس بجھ گئی۔ ایک قول کے مطابق لشکر طالوت کی تعداد 80,000 تھی۔ 313 لوگوں نے اللہ کی اطاعت کی اور پانی نہ پیا۔ اس مناسبت سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ بدر میں صحابہ کرام سے فرمایا تھا کہ ہماری تعداد حضرت طالوت بادشاہ کے لشکر کے جیسی تھی، جس نے آپ کے ساتھ نہر پار کی اور دشمن پر غلبہ پایا تھا۔ جب بنی اسرائیل نے نہر پار کیا تو جالوت کی فوج سامنے کھڑی تھی۔ بنی اسرائیل نے ایلا کی وادی میں خیمہ گاڑ دیا اور وہاں جمع ہو گئے۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے کھڑی ہو گئیں۔ تھوڑی دیر میں ان کا سردار جالوت نہایت ہی قد آور اور طاقتور شخص تھا۔ وہ میدان میں اترا۔ جالوت ایک پہلوان تھا، اس کا قد 6 اور 1 بالشت تھا۔ وہ پیتل کا ذرہ پہنتا تھا جس کا وزن 5000 مسکال تھا۔ اس کے ہاتھوں میں ایک بالا تھا جو لوہے کا تھا اور جس کا وزن 600 مسکال تھا۔ وہ اپنے سر پر لوہے کی جو ٹوپی پہنتا تھا اس کا وزن 30 رطل تھا۔ جالوت اور اس کے لشکر کو دیکھ کر بنی اسرائیل سہم گئے اور آپس میں کہنے لگے، آج تو ہم لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ ان کی باتیں سن کر ان 313 مجاہدوں نے کہا، اے اللہ، ہمیں ثابت قدم رکھ اور قوم کفار پر ہماری مدد فرما۔ جب دونوں فوجیں میدان جنگ میں لڑنے کے لیے تیار ہو گئیں تو حضرت طالوت نے اپنے لشکر میں یہ اعلان کر دیا کہ جو شخص بھی جالوت کو قتل کرے گا میں اپنی بیٹی کا نکاح اس کے ساتھ کر دوں گا اور اپنی آدھی سلطنت بھی اسے عطا کر دوں گا۔ یہ فرمان سن کر حضرت داؤد علیہ السلام آگے بڑھے، جو ابھی بہت ہی کم عمر اور کمزور تھے۔ جب طالوت نے ایک کمسن بچے کو اپنے مقابلے پر دیکھا تو کہنے لگا، چلا جا، میں تجھ سے لڑنا پسند نہیں کرتا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، لیکن میں پسند کرتا ہوں کہ تم میرے ہاتھوں سے قتل ہو جاؤ۔ داؤد علیہ السلام کو غلیل کے ساتھ پتھر پھینکنے میں کافی مہارت حاصل تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے پتھر کو اپنے گوبن میں رکھا کر انہیں جالوت کی طرف چلایا۔ پتھر تیز رفتاری سے جالوت کے ناک اور کھوپڑی کے درمیان لگی اور اس کے بھیجے کو پاش پاش کر کے پیچھے نکل گیا۔ جالوت زمین پر گر پڑا اور اس کا کام تمام ہو گیا۔ اس پر حضرت طالوت اور بنی اسرائیل نہایت خوش ہوئے۔ جالوت کے قتل ہو جانے سے اس کا لشکر بھاگ نکلا اور حضرت طالوت کو فتح مبین ہوئی۔ اپنے اعلان کے مطابق حضرت طالوت نے حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا اور اپنی آدھی سلطنت کا انہیں بادشاہ بنا دیا۔ پورے 40 سال بعد حضرت طالوت علیہ السلام کا انتقال ہوا تو حضرت داؤد علیہ السلام پوری سلطنت کے بادشاہ بن گئے۔ حضرت شموئیل علیہ السلام کے انتقال کے بعد اللہ نے
آپ کو نبوت کے عہدے پر فائز کر دیا۔ حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے پہلی شخصیت تھے جنہیں بادشاہت اور نبوت دونوں عطا کی گئی تھی۔ پیارے دوستو، ہم نے دیکھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس نہ تلوار تھی، نہ ڈھال اور نہ ہی بھالا تھا، صرف ایک غلیل تھا جسے آپ نے اس دیو ہیکل جالوت کو ایک پتھر سے مار گرایا۔ حضرت داؤد علیہ السلام اور جالوت اس واقعے میں ہمارے لیے سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ اگر ہمارا بھروسہ اور توکل اللہ پر ہو تو ہم کسی بھی مشکل کا سامنا کر سکتے ہیں۔ پیارے دوستو، ہمیں بھی حضرت داؤد علیہ السلام کی طرح مشکلات اور آزمائشوں سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ان کا ڈٹ کر سامنا کرنا ہے، کیونکہ جب اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ ہو تو وہ ہمیں ہر طرح کی لڑائی لڑنے کی طاقت و قوت عطا کر دیتا ہے۔ شرط بس یہ ہے کہ ہم اللہ کے فرما بردار رہیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔